वेलकम बैक। बिलावल साहब भी कह रहे थे कि हमने अपोजिशन को 30 दिनों में इकट्ठा कर लिया था, मौजूदा अपोजिशन इकट्ठी नहीं हो रही। अब जमात इस्लामी ने 7 अगस्त को कॉल दी हुई है एहतजाज की, और पीटीआई जो है वो 5 अगस्त को एहतजाज की तरफ जा रही है। आप ये समझते हैं कि मुल्क में अब ऐसी कोई तहरीक चल सकती है, या ऐसा माहौल है, या अपोजिशन इस पोजिशन के अंदर है कि वो स्टेट मूवमेंट का मुजाहरा करके या उस पावर को दिखा के कम अज कम इस गवर्नमेंट को प्रेशराइज कर सकती है, अवाम के लिए कोई रिलीफ ले सकती है, या वही बात कि गवर्नमेंट को सतह खैरा है? जी, जो हालात इस वक्त पीटीआई की मैं बात कर रही हूँ कि उनके पास एक फोरम था, वो फ्लोर पर थे, वो आवाम की बात कर सकते थे। वो कहते हैं कि बहुत सा पानी पुलों के नीचे से गुजर गया, जिसमें ये मीटर के फिक्स चार्जेस थे, गैस का था, तमाम चीजें थी बहुत सारी। वो तमाम ये मसाइल इनके ऊपर बात कर सकते थे, लेकिन पता नहीं क्यों मुंह में दही जमा कर बैठे में चले बाहर। तो वो है ना कि वो क्या एक वीडियो थी ना कि मारोगे तो नहीं ना, उधर तो गोलियां चलती हैं। वो थोड़ी सी एक चीज समझ में आती है, उस पर भी मैं बात करती हूँ, लेकिन फ्लोर तो इनके पास है। ये हुकूमत को तो टफ टाइम दे सकते थे। इतने मसाइल हैं, इतने मसाइलिस्तान है कि उसके ऊपर अगर डेली भी बहस हो तो तब भी उसके ऊपर वो कहते हैं कि ये मसले खत्म ना हो, लेकिन उन्होंने वहां पर अपना किरदार अदा नहीं किया और खामोशी से बैठे में। मुझे उनका ये वाली पॉलिसी समझ नहीं आ रही। बाकी ये कि अभी कहा कि आपने कहा कि बिलावल साहब ने कहा कि सारा वो कर लिया। भाई सारी ओपोजिशन इकट्ठी हुई थी, उनका मेन मकसद एक था, इक्तदार हासिल करना। वो जैसे भी आए, कि वो चले किसी को गिरा कर आए या क्या कहते हैं किसी के सर फोड़ कर आए, बस किसी न किसी तरीके इक्तदार में आना है और वो हिस्से बखरे करने हैं। तो यहाँ पर सिर्फ इक्तदार की बात नहीं है ना, वहां पर उन्होंने अपने लीडर के लिए भी तहरीक चलानी है। वहां पर ये कि अब मुझे नहीं पता उन तमाम चीजों में अवाम के मसाइल हैं या नहीं है, लेकिन अवाम के मसाइल भी हैं। तो अगर आप जमात इस्लामी की बात करें तो मुझे तो आज तक उनके किसी भी एहतजाज और चीजों की समझ आई ही नहीं। जब वो कह रहे हैं ना कि इनका एहतजाज होता किसके खिलाफ है, वो हासिल क्या करते हैं और उसके बाद क्या होता है, उनकी तो मुझे कभी भी नहीं आपको समझ नहीं आ रही है। जरा ये शफी जान साहब से पूछते इस चीज के हवाले से। शफी साहब मुझे बताइए कि आप बैठे हुए थे बैरिस्टर गौर साहब के साथ और बता रहे हैं कि 5 अगस्त को आप लाहे अमल का ऐलान करेंगे, गालिबन आप जलसा करने जा रहे हैं पेशावर के अंदर। सोहेल अफरीदी साहब ने इससे पहले भी खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ हलकों के अंदर जलसे किए हैं, उन जलसों से कोई फर्क नहीं पड़ा, तो पेशावर में एक और जलसा करने से क्या फर्क पड़ जाएगा? इमरान खान कैद है पंजाब में और आप धड़ाधड़ जलसे करते हैं खैबर पख्तूनख्वा के अंदर। ऐसी कौन सी स्ट्रेटेजी पिछले 2-2.5 साल में थी जो खैबर पख्तूनख्वा में आपने अपनाई नहीं है, जिसको अब अपनाएंगे तो तहरीक इंसाफ की सियासत के ऊपर इमरान खान की रिहाई के लिए कोई फर्क पड़ेगा? देखिए, जहां तक 5 अगस्त की बात है तो इमरान खान साहब के अगवा को 3 साल पूरे हो रहे हैं। अच्छा, अगवा इसलिए कहा जा रहा है कि कोई बुनियादी हुकूक इमरान खान साहब को नहीं मिल रहे। कैदी की भी अपनी कुछ बुनियादी हुकूक होते हैं। इमरान खान साहब को ना मुलाकात की इजाजत है, ना तबी सहूलत मिल रही है, ना डॉक्टर्स की रसाई है, और इवन अब तो आपने देखा होगा कि वकला का एक्सेस भी नहीं है। तो ये अगवा को 3 साल पूरे हो रहे हैं। उस 5 अगस्त को खैबर पख्तूनख्वा में इमरान खान क्रिकेट स्टेडियम में जलसा आम होगा, जो कि इंशाल्लाह लाखों की तादाद में खैबर पख्तूनख्वा से लोग उसमें शिरकत करेंगे। मशावरत तकरीबन कंप्लीट हो चुकी है। चकजई साहब से भी, मौला अलामा साहब से भी, अफरीदी साहब वहां से खिताब करेंगे। दीगर हमारी जो पार्टी की मेन लीडरशिप है वो भी मौजूद होगी। और ये सिर्फ जलसा नहीं होगा नादिर उमर साहब, अब ये तहरीक की आगाज है 5 अगस्त को। अगला लाए अमल हम इंशाल्लाह इमरान खान क्रिकेट स्टेडियम में देंगे, और वो जो लाए अमल होगा उसके बाद ये हुकूमत नहीं ठहर पाएगी। हम ये फैसला कर चुके हैं। अब बात जो है जो फैसला मैं आपको खता कलामी आपकी कर रहा हूं, मुझे बताइए कि जो फैसला आपने आप कहते थे कि महमूद खान चकजई ने करना है, अब वो वक्त खत्म हो गया, अब खुद पीटीआई फैसला करके ऐलान करने जा रही है? उनके साथ मशावरत हो चुकी है। मैंने शुरू में कहा कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन की लीडरशिप भी वहां पे मौजूद होगी। अलामा साहब से भी मशावरत हो चुकी है। उनकी मशावरत से ही सब कुछ होगा। आप देखेंगे कि 5 अगस्त को जो लाएअमल तहरीक इंसाफ देने जा रही है, बल्कि हम तो अलायंस बनाने की भी कोशिश कर रहे हैं। हम मौलाना फजल रहमान साहब के साथ भी इन कांटेक्ट है, कल भी उनसे बात हुई है, 5 अगस्त के बाद उनसे मुलाकात भी होगी। हम चाहते हैं कि वो भी इस अलायंस का हिस्सा बने। इसके अलावा दीगर सियासी कुव्वतें जो ये समझती है कि मौजूदा जो हुकूमत है ये गैर आईनी है, गैर कानूनी है, इनके पास कोई मैंडेट नहीं है, वो हम कोशिश करेंगे तमाम सियासी कुव्वतों से बात करने की भी और इस अलायंस का हिस्सा भी बनाने की कोशिश करेंगे। हम ये चाहते हैं कि आप 5 अगस्त के बाद आप देखेंगे कि 5 अगस्त को जो लाएअमल दिया जाएगा,
وہ جو عشق عمران کی بات ہوتی تھی، جو مذمت کے چیمپئن کی بات ہوتی تھی، وہی عشق عمران اور مذمت کے چیمپئن آپ کو ابھی سڑکوں پہ نظر آئے گی. بالکل ٹھیک ہے. اچھا میں شہلا صاحب ایک بات یہ سوچ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی خیبر پختونخوا میں ہے، پنجاب میں 30 دن کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے، تو آپ کم از کم یہ پی ٹی آئی کو آفر کر دیں، آپ ان کو کراچی میں جلسہ کرنے دیں، یہ وہاں پر کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کر لیں، کیونکہ آخری بار جو جلسہ ہوا تھا وہ چھوٹا جلسہ رہا، بڑا جلسہ تھا، وہ کراچی میں ہی تھا. نہیں، جلسے کے وہاں بھی جمع این او سی نہیں ملی تھی. ان کو یہ اتنے پریشر میں تھے کہ ان کا وزیر اعلیٰ ملاقات سے بھاگ گیا تھا. آپ کیسی بات عمر کر رہے ہیں؟ ان کے اختیار بھی نہیں ہے این او سی. ابھی میں چیلنج کر رہا ہوں شہلا آپا کو کہ دیں ہم این او سی کراچی میں. ہم 5 اگست کا جلسہ پشاور سے کراچی شفٹ کرتے ہیں. چلیں جی شہلا صاحبہ. اچھا دیکھیں، یہ تو ڈی سی کے اختیارات ہیں اور ڈی سی ان کے اختیار میں ڈی سی کے اختیارات ویسے ہی ہیں جیسے اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ کے اختیارات ہیں. ڈی سی کس کے انڈر ہے؟ اور ان کے اختیارات ایسے ہیں کہ این ایف سی پہ شور مچایا کہ حصہ نہیں دیں گے، پھر دے دیا. اچھا تو کس کے کہنے پہ دیا؟ ٹھیک ہے. اب دوسری بات جو ہے این ایف سی سے شیئر نہیں دیں گے، جو جس طرح سے صوبوں نے اپنا پہلے شیئر لیا اور پھر اس میں سے دیا حصہ. ہم نے نہیں دیا. آپ غلط بیانی کر رہے ہیں. ہم نے نہیں دیا. اسی طرح بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ان کے سی ایم یہاں پہ اقرار کر کے جاتے ہیں. دیکھیں بات کو ہے نا ہمیں آگے بڑھانا ہے، بات کو تھوڑا سا ٹھیک ہے. اب میں اسی پہ بات کر رہی ہوں، آگے اس پہ بات کرنے دیں نا. پرسوں بھی آپ کہہ رہے تھے کہ کے پی اور بلوچستان، میں نے کہا نہیں، کے پی بلوچستان دونوں ہمارے. ٹھیک ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ کوئی قتل کا بھی مجرم ہے تو اس کو اس کے جو جیل مینول ہے اس کے اکارڈنگ رائٹس ملنے چاہیے. ٹھیک ہے. اس سے ہم نہیں کرتے. اسی طرح جو بھی پولیٹیکل پارٹی آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر جلسے اور وہ کرنا چاہتی ہے، وہ رائٹس ملنے چاہیے. اور اگر ایسے حالات ہیں کہ جہاں پر دوسری پارٹیز کر رہی ہیں اور پی ٹی آئی نہیں کر سکتی، تو یہ ایک تشویش کی بات تو ہے. آج پی ٹی آئی کا معاملہ ہے، کل دوسری پولیٹیکل پارٹیز کا معاملہ ہوگا. شفیع جان صاحب بات کو جو ہے نا پولیٹیکل لہجے میں اور اپنے وزن کے ساتھ ہم تو صرف این او سی کا پوچھ رہے اب دیکھیے ہم بہت ساری باتیں کرتے ہیں. مثال کے طور پر انہوں نے کہا کہ جہاں زرداری ہو وہاں استثنا نہ ہو، یہ نہ ہو، اور ہمارا لیڈر چور ہو اور اس سے ہاتھ نہیں ملاتا. دیکھیے زرداری صاحب کو آپ نے اپنے دور میں بھی پکڑا پرانے کیسز پہ، یہ کہہ کے کہ ہم نے کوئی نیا کیس نہیں بنایا، جبکہ ان کیسز میں کچھ نہیں رہا تھا. آپ نے کیا نکالا؟ آپ نے تو فریال بی بی صاحبہ کو 1 کروڑ ٹرانزیکشن بینک ٹو بینک تھی، اس پہ پکڑا. مجھے بتائیں کس قانون کے تحت آپ نے جیل بھیجا جبکہ نیب نے داخل کیا تھا رات کے 12 بجے عید کو، اور کس قانون کے تحت آصفہ بی بی نہیں مل سکتی تھی والد سے. تو یہ جو ہے نا، یہ پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ جو ہے نا، یہ سب کر سکتے ہیں. میں بھی کر سکتی ہوں کہ کیا سزا پوری ہونے کے بعد جو انہیں القادر کیس میں ملی ہے، آئینے میں اپنے آپ سے ہاتھ ملائیں گے، اپنی بیگم سے ہاتھ ملائیں گے جو ان کو ملی ہے سزا. تو یہ باتوں کا کلچر تھوڑا نیچے لیول پہ لائیں اور کوشش کریں کہ ہمیں آگے بڑھیں، موو آن. اور ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہم کس طرح سے پولیٹیکل پارٹیز 1 پوائنٹ ایجنڈے پہ، منیمم ایجنڈے پر ایک پلیٹ فارم پہ ہو کر کچھ حاصل کر سکیں. ہم مانتے ہیں کہ ہمارے یہاں پولیٹیکل جو ہے وہ اظہار پہ، افکار پہ، اسپیچ پہ وہ آزادی نہیں ہے. تو یہ ہم نے حاصل ایک دوسرے سے ہاتھ ملا کے کرنی ہے. ایسے نہیں کرنی کہ جب آپ جیت گئے، ایک منٹ، جب آپ جیت گئے تو صحیح تھا، آپ کے بل پاس ہوتے تھے ان کے فون کرانے پہ تو صحیح تھا، آپ نے جو ہے وہ موشن آف نو کانفیڈنس کے بعد انہیں دعوت دی کہ ہم آپ کو تحیات بنائیں گے چیف آف آرمی سٹاف، وہ صحیح تھا، لیکن وہ نہیں مانا گیا تو برا ہو گیا. اچھا میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ میرا سوال یہ ہے کہ شفیع جان جو بات کر رہے ہیں کہ آپ ہمیں این او سی دے دیں، آپ کہہ رہے ہیں ڈی سی کا یہ اختیار ہے. ویسے جب اڈیالہ کی آج بھی کوئی ملاقات نہیں، جمعرات تھی، تو وہ بھی کہتے ہیں دیکھو اڈیالہ جیل کا سپرنٹینڈنٹ ہے گورنمنٹ آف پنجاب کا امپلائی، لیکن وہ کہتے ہیں دیکھو یہ ہمارا اختیار نہیں ہے. لیکن یہ آپ بھی جانتی ہیں، سب جانتے ہیں کہ کہاں فیصلہ ہوتا ہے. تو ڈی سی کم از کم سندھ گورنمنٹ کا امپلائی ہوتا ہے. منسٹری جو ہے نا، جیل جو ہے وہ جیل خانہ جات منسٹری ہوتی ہے.
داخلہ الگ ہوتی ہے لیکن جیل خانہ جات ایک الگ چیز ہوتی ہے اور اس کے اختیارات میں جیل ہوتی ہے اور یہ آئینی جو ہے نا وہ آئینی طور پر بالکل ہر چیز واضح ہوئی ہوئی ہے کہ کیا ہو سکتا ہے کیا نہیں. تو میں چاہتی ہوں کہ پنجاب بھی ہم سے یہ سیکھے کہ پی ٹی آئی کو جلسے کہنوں سے نہیں دے رہا کے سیاسی قیدی ہیں. دیکھیے میں نے اسٹریٹ اوے کہہ دیا ہے کہ یہ اختیار ڈی سی کا ہے. اگر ڈی سی نہیں دے پا رہا تو یہ سوچ کی بات ہے پولیٹیکل پارٹیز کے لیے. آپ کے انڈر نہیں ہے, آپ کی پولیٹیکل پارٹیز کے لیے یہ سوچ. میں نے اس سے بڑی بات کہی ہے شفیع جان, بات کو تو سنو. میں نے اس سے بھی بڑی بات کہی ہے جو آپ کہہ رہے ہیں. اگر ڈی سی نہیں دے پا رہے یہ جلسوں کی اجازت تو پولیٹیکل پارٹیز کے لیے لمحہ فکریہ ہے. پولیٹیکل پارٹیز کو اپنے قبلے درست کرنے ہوں گے, ایک دوسرے کو انڈرسٹینڈ کرنا ہوگا کسی بھی طریقے سے, چاہے آر ٹی ایس بیٹھے چاہے فارم 47 ہو, اس سے حکومتوں میں نہیں. میرے خیال ہے انہوں نے بڑی بات کر دی ہے جس کو گہری بات کہہ سکتے ہیں کہ اپنا گھر درست سیاسی جماعتیں کریں. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنے چاروں معزز مہمانوں کا, شفیع جان صاحب کا, شیلا رضا صاحبہ کا, سائرہ بانو صاحبہ کا اور رانا شہریار صاحب کا شکریہ ادا کروں گا. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.